چیز ہے لیکن نہیں یہ بہت بڑی حقیقت ہے کیونکہ اس میں اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی وہ دانائی شامل ہے جو اس پرندے کو عطا ہوئی ہے شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرالی صدری ویسرلی عمری بحل لسانی یفقہ قولی اللہم صلی علی محمد و آل محمد کما صلی علی ابراہیمہ و آل ابراہیم علیہ انکا حمید مجید اللہم بارک اللہ محمد و اعلیٰ علیہ محمدن کما بارکتا اللہ ابراہیم آل آل و آلہ علیہ ابراہیمہ حمید و مجید تو یہ پرندہ جو ہے اپنے اندر اپنی ذات کے اندر آرکیٹیکٹ بھی ہے اور انجینئر بھی ہے ساتھ میں الیکٹریکل سول انجینئر تو ہے ہی آرکیٹیکٹ بھی ہے اور ساتھ میں الیکٹرانکس انجینئر بھی ہے کیسے یہ جو مجھے نظر آ رہی ہیں چیزیں آپ اس کے گھونسلے میں یہ کیسے بناتا ہے اپنا گھونسلہ یہ بناتا ہے اتنی ٹیکنک کے ساتھ بناتا ہے اس میں سمجھدار لوگوں کے لیے ایک تدبر ہے سوچنے کی گنجائش ہے بڑی واسٹ گنجائش ہے یہ بناتا ہے اپنا وہ اور اس میں دو دروازے رکھتا ہے ایک دروازہ ہوتا ہے اس کے اپنے لیے اور اس کے فیملی کے لیے جس سے کہ یہ آتا جاتا ہے اس کے خاندان والے آتے جاتے ہیں دوسرا دروازہ ایسا ہوتا ہے کہ سانپ وغیرہ آئیں تو ان کو اصل دروازہ مل ہی نہیں پاتا ہے اور اس طریقے سے جا سمجھداری سے یہ کام کرتا ہے اچھا کیوں کیونکہ یہ کیا کرتا ہے جو دوسرا دروازہ ہوتا ہے جب یہ آتا جاتا ہے تو اس کا وہ خود بخود ہی بند ہو جاتا ہے اس کا جو انٹرینس ہوتا ہے جو دوسرا دروازہ ہوتا ہے وہ اس کی آڑ کر لیتا ہے اب دیکھیں یہ بناتا کیسے ہے دروازے کا تو میں نے بتا دیا پھر یہ جو کمرے بناتا ہے اس میں بچوں کا جھولا تک ہوتا ہے اس کے اپنے بچے اس میں جھولتے ہیں اور بیڈ روم ہوتے ہیں اور لیونگ روم الگ ہوتا ہے اور اور کیا کرتا ہے یہ بناتا کیسے ہے سب سے پہلے ٹہنی کو صاف کرتا ہے کیونکہ اس کی چونچ ایسی ہوتی ہے جیسے کہ تھوڑی سی ہلکی سی بہت ذرا سی مڑی ہوئی اور اس سے یہ ڈوریاں لپیٹتا جاتا ہے ایک صاف ٹہنی کو صاف کرتا ہے پھر اس ٹہنی کے گرد ڈوریاں ڈوری ٹائپ جمع کرتا ہے ادھر ادھر سے اور پھر یہ اس کو موڑتا جاتا ہے اب کس طریقے سے کرتا ہے یہ مل جل کر رہنا پسند کرتا ہے اور کالونیوں کے قریب جہاں پرندوں جہاں اس کے اپنی کالونی ہوتی ہے بیا کی کالونی وہاں پر یہ وہ بناتا ہے اچھا یہ گھونسلے الٹی بوتل جیسی سافت کے ہوتے ہیں یہ بازار میں بکتے ہیں گھروں میں اس کے لیے بعض ظالم لوگ چرا لاتے ہیں اور پھر اس کو وہ کرتے ہیں اب یہ نہیں پتہ کہ وہ خالی ہوتے ہیں تو پھر لے آتے ہیں یا ویسے ہی لے آتے ہیں لیکن چرا لیتے ہیں لوگ اچھا گھونسلہ ان کا میل بناتا ہے اور میل بناتا ہے اور اس کے لیے کیا کیا چاہیے ہوتا ہے دھاگے گھاس پھوس کے تن کے اور ایک گھونسلے کو بنانے کے لیے اس چڑیا کو اس مقام کے پانچ سو سے زیادہ چکر کرنے پڑتے ہیں جہاں سے وہ گھونسلہ بنانے کے لیے خام مال حاصل کرتی ہے یہ بیاں پہلے پتوں کو کاٹتے ہیں پھر اس کے درمیان جو رگیں ہوتی ہیں جن کو وریدے کہتے ہیں ان کو علیحدہ کر لیتے ہیں اب اندازہ کیجئے آپ اس کی ٹیکنیک کا یہ سمجھ اس کو کس نے عطا کی پھر درمیان سے اس کی وریدے علیحدہ کر کے اور اس کو سوکھنے سے قبل استعمال کرتے ہیں کیونکہ سوکھے پتے کی وریدے حضب منشا استعمال نہیں کی جا سکتی اسی لیے گھونسلہ بنانے کا عمل ان پتوں کی وریدوں کے سوکھنے سے قبل تین ہزار پانچ سو نسیجی دھاگے ہوتے ہیں جن کی لمبائی پانچ سینٹی میٹر سے پچاس سینٹی میٹر تک ہو سکتی ہے گھونسلے کی ابتدا وہ دروازے سے کرتے ہیں جس کو گول انداز میں بناتے ہیں ان کے گھونسلے اکثر اوقات ایسے درختوں کی شاخوں پر بنائے جاتے ہیں جو پانی کے اوپر پھیلے رہتے ہیں یہ چڑیا اپنے گھونسلہ بنانے کے لیے مسلسل گریں ڈالتی ہے جاتی ہے اور دیکھیے ایسے ڈالتی ہے نا کہ گریں ہمیں نظر نہیں آتی ہیں لپیٹتی چلی جاتی ہے لپیٹتی چلی جاتی ہے اور اندر سے وہ ان میں وہ ہوتا ہے دشمن تو ہوتے ہیں ان کے بڑے بڑے پرندے بھی دشمن ہوتے ہیں چھوٹے پرندے بھی سانپ بھی لیکن ان کا طریقہ اتنا بہترین ہے کہ کوئی ان کے بچوں کو ہاتھ نہیں لگا سکتا ہے مضبوط اتنا ہوتا ہے یہ نہ اندر گھس سکتا ہے کیونکہ چور دروازہ ہوتا ہے بہرحال اچھا اب گرے ایسی ڈالتی ہے کہ انسان بھی بارثانی نہیں ڈال سکتا ہے نہ اسے کھول سکتا ہے درخت کی شاخ پر جھولتے ہوئے ان گھونسلوں کو نیچے گرنے سے روکنے کے لیے تدابیر اختیار کرتے ہیں اور گھونسلے کی مجموعی ساخت میں مضبوطی پیدا کرنے کی ایسی ایسی ٹیکنک رکھتی ہیں کہ جو ہم اور آپ نہیں سمجھ سکتے ہیں لیکن سوچئے کبھی کبھار یہ چڑیا گیلی مٹی بھی اپنے گھونسلے میں لگاتی ہے تاکہ وہ مضبوط ہو جائے انسان حیران رہ جاتا ہے درخت کا پر گھونسلہ جو بنانے کے لیے انتخاب ہوتا ہے نا اسے بھی دیکھ کے آپ حیران ہو جائیں درخت درخت کا مشرقی حصہ چنتی ہے یہ گھونسلے بنانے کے لیے کیونکہ جنوب مغربی مانسون کی ہوائیں جب چلتی ہیں تو گھونسلے کو گرا سکتی ہیں تو یہ بناتی ہے مشرقی حصے میں اب اندازہ لگائیے کہ یہ سمجھ اس کو کس نے تاکہ ننی سی چڑیا بہت چھوٹی سی چڑیا اور پودوں کی نرم شاخیں لے کر آتی ہے اور اس میں اپنا لواب لگاتی ہے تاکہ مضبوط ہو جائیں جیسے گوند ہوتا ہے نا تا, یہ اپنے اس کو ایسے کام میں لیتی ہے اور گھونسلے کو وارٹر پروپ بھی بناتی ہے یہ ہمیں اللہ تعالیٰ کی شان کریمی پہ غور کرنا چاہیے کہ اس نے اگر چھوٹے پرندے پیدا کیے ہیں تو ان کو کس طریقے سے سمجھداری عطا کی ہے اور ان کے پرندوں کو دیکھیے ننے ننے سوراخ ہوتے ہیں ہوا کے لیے اتنے ننے کہ اس میں کوئی جانور بھی نہیں آ سکتا ہے حفاظت بھی ہوتی ہے اور وہ بھی ہوتی ہے تازہ آکسیجن بھی ملتی رہتی ہے کیا خدا کی شان ہے بس یہی پوسٹ تھی میری وآخر و دعوانا الحمدللہ رب العالمین وصلاۃ والسلام و, و علیہ خیر المسلين و علیہ طيبين طاہرين صبح پروردگار تیری شان کیسی پیاری ہے تو چھوٹی سے چھوٹی چیز کو بھی اگر پیدا کرتا ہے تو اس کی حفاظت کا بھی انتظام فرماتا ہے اور عقل عطا فرماتا ہے خدا حافظ